شب برات آنے والی ہے۔ اس مبارک رات میں اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں ہم سب کے اعمال نامے پیش ہونے والے ہیں۔ آج تک میری طرف سے جانے انجانے میں کوئی غلطی، گستاخی، غیبت ہوئی ہو یا میری کسی بات سے آپ کا دل دکھا ہو، تو اللہ کی رضا کے لیے شب برات سے پہلے پہلے مجھے معاف کر دے۔ اللہ تعالیٰ